بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں محمد یاسر اور آپ دیکھ رہے ہیں یاس ٹیک۔ آج ہم ان باکسنگ کریں گے ہیلو کیٹ۔ یہ کھلونا ہے، بلی بچوں کا کھلونا ہے، اور ایک عدد یہ بیبی ہے، یہ بھی کھلونا ہے، ان کی ہم کریں گے جی آج ان باکسنگ۔ ان باکسنگ سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے، اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیجئے تاکہ میری آنے والی ویڈیوز پہنچتی رہیں آپ تک۔ یہ ہے جی ہیلو کیٹ، بیٹری آپریٹڈ، ایزی لائٹ واک، سٹ، شیک ٹیل کیٹ، نان واشنگ۔ آپ اسے دھو نہیں سکتے، دھوئیں گے تو اس کی فر جو ہے وہ خراب ہو جائے گی۔ تو باکس سے ہم اسے نکال لیتے ہیں۔ یہ ہے جی، باکس سے نکالتے ہمیں مل جاتی ہے یہ ہماری کیٹ، جو کہ کھلونا ہے۔ اس میں دو عدد سیلز ڈالیں گے، وہ ہم ڈال لیتے ہیں۔ یہ ہے جی ون اور یہ ٹو۔ یہ اس کا آن آف بٹن ہے، اسے ہم بعد میں چلاتے ہیں، اسے رکھتے ہیں یہاں پر۔ اور ساتھ ہی یہ دوسرا جو کھلونا ہے بیبی، اسے ہم کر لیتے ہیں ان باکس۔ جی بچوں کا کھلونا، بیبی بنا ہوا ہے، فیڈر پکڑا ہوا ہے۔ یہ پیچھے اس کی ڈوری ہے، ڈوری کھینچ کر اگر آپ رکھیں گے تو یہ چلے گا، اور اس میں سے لائٹ بھی چلتی ہے۔ پہلے کیٹ کا ریویو کر لیتے ہیں، یہ آن آف کی سے کرتے ہیں جی آن۔